अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, आप देख रहे हैं संडे इस्लामिक चैनल। इस वीडियो के ज़रिए, इस चैनल के ज़रिए मैं आपसे चंद बातें शेयर करने जा रहा हूँ। वो कोई और गैर के लिए नहीं, सिर्फ अपने लिए है, अपने लेवल के लिए, आपका पर्सनल है, जनरल नहीं। वो ये है कि हर शख्स चाहता है कि मरने के बाद मेरा मामला सालिहीन के साथ हो। ठीक, अब आप जब दाखिल होते हैं किसी भी हॉल में या कहीं कोई टिकट ले करके, तो आपका जहाँ का टिकट लिए रहते हैं, जिस दर्जे का टिकट लिए रहते हैं, जिस दर्जे की ज़रूरियात और फरमाइश और दीगर मामला पूरे किए होते हैं, वह दरवाजे पर दिखाते हैं और आपको अंदर का आदमी दरबार आपको अपनी मुनासिब सीट पर आपके टिकट के हिसाब से बैठा देता है। टिकट आप कहाँ से लेते हैं सब लिखा हुआ, जानते हैं कि बुकिंग ऑफिस से मिलता है। उसी तरह से जन्नत के दरबान के पास भी कुछ उसूल है कि किसको जन्नत के अंदर दाखिल होने देना है। तो पहली तो बात यह है, मन क़ाला ला इलाहा इल्लल्लाह फिर दखल जन्नत। अब आप इस शराइत के अंदर में आ गए कि यानी कि टिकट ले लिया, एग्जीबिशन के अंदर तो आप चले गए। अब उसके अंदर मुख्तलिफ किस्म का आइटम है, कहीं कुछ दिखाया जा रहा है, कहीं कुछ बेचा जा रहा है, कहीं कुछ समझाया जा रहा है। हर किस्म का अलग अलग इंटरटेनमेंट है और हर इंटरटेनमेंट की अपनी अपनी बुकिंग है और उसके अखराजात है, उसके शर्त है। कहीं उम्र की शर्त है, कहीं शख्स की शर्त है, कहीं रुपए की शर्त है, कहीं बालिग होने की शर्त है, कहीं चिल्ड्रन नॉट अलाउड लिखा हुआ है। उसी तरह से बहुत सारी शर्तों को पूरा करने के बाद हम इस काबिल होते हैं, हम इस लेवल पर आते हैं कि हम किस दर्जे में जा सकते हैं और कौन सी बात हम पर लागू नहीं होती है, कौन सी बात हम पर मस्त लागू होती है। कहीं लिखा रहता है बाग में चिल्ड्रंस नॉट अबाउट 12 ईयर्स, यानी 12 साल के बच्चे उस पार्क में नहीं जा सकते हैं। इसी तरह से बहुत सारी बात, अडल्ट ओनली अडल्ट आर अलाउड। इस तरह से बहुत सारी बातें, और सबको हम पूरा जब करेंगे तभी हम उसका फ़ायदा उठा सकते हैं। जिसके लिए लिखा है, जिसके लिए वो मुस्तक है, उसको हम हासिल कर सकते हैं। बहरहाल उसी तरह से है मुसलमानों के लिए मन क़ाला ला इलाहा इल्लल्लाह फिर दखल जन्नत, एकदम क्लियर कट बात हो गया। एकदम पहले जो चीज़ है कि अडल्ट होने वाली क्वालिटी जो है, जो अडल्ट वो जा सकता है, माने कि जिसने ला इलाहा इल्लल्लाह कहा उस पर ही होगी। उसके बाद फिर दीगर मराहिल आते हैं, पैसे के क्वालिफिकेशन की, कहीं की ताकत की, कहीं कुछ की। तो उन शरातों को भी पूरा करना पड़ता है। मानवीय साहब का टिकट कम से कम लेना पड़ता है बुकिंग ऑफिस से। बहरहाल तो मन क़ाला ला इलाहा इल्लल्लाह फिर दखल एग्जीबिशन के अंदर आपकी एंट्री होगी। अब उसके बाद दीगर मामलात और दीगर शोबा है, उसके लिए आपको अपने तमाम चीज़ क्राइटेरिया को फुल करना होगा। उसमें सबसे जब इस्लाम में जब दाखिल हो गए तो अल्लाह के तमाम अहकामात को मानना है। यानी आपने कहा है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, अल्लाह तेरी इबादत करे तुझसे ही मांगते हैं। और क्या मांगते हैं, इहदिना सिरातल मुस्तक़ीम, सीधे रास्ते पर, ऐसे रास्ते पर जिस पर तेरा इनाम है, ऐसे रास्ते पर, उन रास्तों से बचा जिस पर जिन लोगों पर तेरा गज़ब नाज़िल हुआ। तो बहरहाल इस तरह से जब आप कहते हैं अल्लाह से अपने अहद व पैमान बांधते हैं और उसको बताते हैं, अपना इंट्रोडक्शन देते हैं, तो अल्लाह ताला आपको इंट्रोडक्शन के ऊपर एक किताब देता है कि मैनुअल बढ़ा देता है। वो मैनुअल ये है कुरान शरीफ। इस सामान चीज़ें हैं, इसी को फॉलो करो। जैसे कोई सामान आप खरीदते हैं, कार लेते हैं, मोबाइल लेते हैं या कोई मशीन लेते हैं, उसको कैसे हैंडल किया जाए ताकि उसका सही सही फ़ायदा और ख़तरात से बचे। कभी इसकी ओवर वायरिंग होगी, कितनी इसकी लाइफ है, सारी बातें उसमें, मैनुफैक्चरिंग की क्या क्या क्राइटेरिया है, क्या क्या फ़ीचर, सारी बात लिखी रहती है। इस्लाम में जो सारी जो फ़ीचरें हैं कलाम शरीफ में और हदीस में है। यह है कलाम शरीफ यह काम है, ऐसे काम को कैसे पूरा किया जाए वो हदीस है। यानी उसका मतलब कुंजी का है, वो चीज़ की टू द टेक्स्ट है, कुरान टेक्स्ट है।
تو حدیث جو ہے کن حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے کر کے دکھایا ہے۔ اب یہ ہم غور کر لیں کہ جب ہم جنت کی تمنا کرتے ہیں، کلام شریف میرے ہاتھ میں ہے، تو کیا ہم حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے فالو کرتے ہیں؟ تو سب سے پہلی چیز آ جائے گی، ان الصلاۃ کانت علی المؤمنین کتابا موقوتا، بے شک نماز جو ہے مومن پر اوقات کے ساتھ فرض کیے گئے۔ کیا ہم وقت پر نماز پڑھتے ہیں؟ یہ ضروری ہے۔ اور اس کے بعد پھر سب سے بڑی چیز ہے اخلاق، کیونکہ حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو خود ہی جو مسلط کیا گیا تھا، نازل کیا گیا تھا اخلاق کے لیے، اب بشارت لے کے آنے کے لیے مجھے کیا ہے کہ اخلاق درست کرا، اور اخلاق میں اعلیٰ درجے کا حضور صلی اللہ علیہ وسلم اسی اخلاق کو نمونوں کو انہوں نے پیش کیا، اسی طرح سے دنیا میں رہنا ہے، تب تم جنت کے خدا۔ تو ہم جب اللہ سے جنت کی تمنا کرتے ہیں، رب قضا تیتر من الملک ولن تمنتا جو دعا ہے وہ فاتح سماعت فرض انت ولی فی الدنیا توفنی مسئول حسن، اللہ تعالیٰ کو دنیا اور آخرت کا ہم ولی بنا دیتے ہیں، اور اپنے ساتھ معاملہ کرنے کی دعا کیا کرتے ہیں کہ ہمارے ساتھ ایسا معاملہ کر جو صالحین کے ساتھ کیا جائے۔ تو اب یہ دیکھنا ہے کہ ہم صالحین کی کیٹیگری میں آتے ہیں یا نہیں، تو اس کو کلام شریف اور حدیث کی روشنی میں ہم کو اسٹیپ بائی ورڈ بائی ورڈ ہم کو فالو کرنا ہے، سمجھنا ہے۔ اور یہاں تک حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو بھی کلام شریف میں اللہ تعالیٰ یا ایھا النبی، یہاں نبی سے مخاطب جب کوئی بات ہو گئی تو وہ بات ساری امت پر لاگو، یا اتقوا اللہ، اللہ سے، اے نبی اللہ سے ڈرو، تقوی اختیار کرو، اللہ سے ڈرو، ولا تطع الکافرین والمنافقین، اور کافر اور منافق کی اتباع نہ کرو، فالو نہیں کرو۔ یہاں فالو کرنے کا میں ان کے احکام سے، ان کے لائف اسٹائل سے، ان کے طرز زندگی سے۔ تو ہم یہ دیکھیں ہماری لائف اسٹائل، ہماری طرز زندگی کس طرح کی ہے، اگر ان کی جیسی ہے تو یہ بات حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو منع کیا گیا، یعنی تمام امت کو منع کیا گیا ہے، تو اس لائف اسٹائل کو تو پھر آخر فالو کیا کرے؟ تو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف وہی ہے کہ تم وہی کرو جو تم پر وہی نازل ہوتی ہے، تمہارے اللہ کی وہی نازل ہوتی ہے، اللہ کی طرف سے نازل ہوتی ہے۔ اور ہمارے پاس یہ خوش نصیبی کی بات ہے، ہم کو ہر روز کوئی نیا نیا آئٹم نہیں آ رہا، ہر روز نئی وہی نہیں ہے، بلکہ مسلم قرآن جو ہے ایک طرح سے پورا ٹیسٹ کے طور پر آ گیا ہے، ایک دم روز اول سے لے قیامت تک کے لیے، اور قیامت تک کے لیے ہر شخص کے لیے، ساری دنیا کے لیے یہ لاگو ہے، بغیر کسی رد و بدل کے، بغیر کسی کم و بیش کم و کاشت کے۔ تو ہمیں کلام شریف کو فالو کرنا ہے، اور کافروں کا اور مشرکوں لائف اسٹائل نہیں فالو کرنا ہے۔ لہٰذا ہم پنجگانے گنوان کریں، اپنے اخلاق بلند کریں، لین دین کے معاملے درست میں سب سے ضروری اس میں ہے لین دین کا معاملہ، مانے آپسی تعلقات۔ اگر ہم کسی کو رنج کر دیں گے، اور کوئی ہم سے رنج ہے اور کسی کا کوئی گریوان سے ہمارے ساتھ، یقینی طور پر جنت کا دربار ہمیں روک دے گا، وہ دکھائے گا گریوان کے جیسے ان کا قرضہ باقی ہے، ان کی دل آزاری باقی ہے، یہاں اگر آپ نے معافی نہیں مانگا، یہ جو تکلیف دوسرے کو پہنچاتے ہیں، اسے اللہ کو معاف نہیں کرے، تمام گناہوں کے معاف کرے، لیکن ایذا رسانی جو ہے کسی کی پرسنل ایذا رسانی ہے، کسی کا پرسنل لین دین ہے، یا جسے آپ نے تکلیف دی ہے، اسے خود آپ کو معافی مانگ کر کے اطمینان بخش حالت میں ان سے جدائی لینا ہے، تبھی آپ کا گناہ معاف ہوگا یا ہمارا گناہ معاف ہوگا۔ ہمیں دل آزاری سے بچنا چاہیے، بلند اخلاق کے ساتھ رہنا چاہیے، اور اللہ کے احکام جو ہیں اس سب فالو کرنا ہے، جس چیز کا حکم ہے اسے فالو کرنا، جس چیز سے منع کیا گیا اس سے پرہیز کرنا ہے، اجتناب کرنا ہے۔ انشاءاللہ تعالی ہم لوگ ضرور بغیر کسی روک ٹوک کے جنت میں جائیں گے، بغیر کسی سزا کاٹے ہوئے جنت میں جائیں گے ایک دم۔ یہ ہمارا اللہ تعالیٰ نے کہا ہے کسی کے ساتھ ذرا برابر بھی ظلم نہ ہوگا، مانے اس کی نیکیاں کہ اسے اجر ملے گا، اور کسی نے اگر گناہ کیا ہے تو اسے سزا ضرور ملے گا، جزا سزا کا مالک اللہ ہے۔ لہٰذا ہمیں خیال رکھیں کہ ہم سے کسی کو دل آزاری نہ ہو، کسی کو نقصان نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ نے کلام شریف میں فرمایا کاظمین الغیظ عافین الناس واللہ یحب المحسنین، ایسے لوگوں کو اللہ محبوب رکھتا ہے جس کی زبان سے دوسرے لوگ محفوظ
کہتے ہیں ان کو زیادہ آسانی نہیں ہوتی، انہیں کو اللہ محبوب القاظمین اللہ یحب المحسنین، اللہ ایسے لوگوں کو بہت زیادہ پسند کرتا ہے۔ جزاک اللہ خیر۔ ویڈیو دیکھنے کے شکریہ۔ چینل پر اگر پہلی بار ہیں تو اسے سبسکرائب کریں، اور ویڈیو پسند آئے تو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں۔ میں امید ہے کہ ہم ویڈیو پسند آیا ہوگا۔ جزاک اللہ خیر۔